بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس غیر مسلم لڑکی نے مسجد میں داخل ہو کر مسلمانوں کے ساتھ ایسا کیا کیا کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آخر اس غیر مسلم لڑکی نے ایسا کیا دیکھا کہ اس سے رہا نہ گیا اور یہ بھی اللہ کے حضور سجدہ کرنے لگ گئی۔ دوستو، نماز اسلام کا بنیادی ستون ہے۔ جس نے نماز قائم کی گویا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے اس کو ترک کر دیا تو گویا اس نے دین کی عمارت گرا دی۔ اور یہی نماز مسلمانوں اور کافروں میں فرق کرنے والی چیز ہے۔ دوستو، اللہ نے نماز میں ایسی تاثیر اور سکون رکھا ہے جو دنیا کی کسی اور چیز میں نہیں۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے، جب بندہ سجدے میں جاتا ہے تو اللہ اور بندے کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا۔ یہ ویڈیو جس میں لڑکی سجدہ کر رہی ہے، دراصل جب یہ غیر مسلم خاتون پہر سے گزر رہی تھی تو یہ مسلمانوں کی عبادت سے اتنا متاثر ہوئی کہ یہ بھی مسجد میں داخل ہو کر نمازیوں کے ساتھ رکوع سجدہ کرنے لگ گئی۔ اس خاتون کو یہ تو معلوم نہیں تھا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، لیکن یہ خاتون ان سے متاثر ہو کر ان کے جیسے نقل کرنے لگی۔ دراصل یہ ایک عیسائی خاتون ہے جسے اللہ نے اسلام جیسے سچے اور امن والے مذہب کو قبول کرنے کی توفیق دی۔ اس مسجد کے امام صاحب نے اس غیر مسلم لڑکی کے تمام سوالوں کے جواب دیے، اور ماشاء اللہ یہ لڑکی دائرہ اسلام میں بھی داخل ہوگی۔ You believe that? So there's no Jesus? No, there is Jesus. But he is the message of God. He wants us. Yes. Can you believe that all the messages sent by him, time to time, situation to situation, divided in many moments? Do you believe that Muhammad is the Messiah? Do you believe that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his last message? Yes. Do you believe in all the books that sent by him? دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر اور لائک لازمی کریں۔ بہت ہی انٹرسٹنگ اور امیزنگ ویڈیو، اگر اس چینل پر آپ نے ہے تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے، اینڈ بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔